के चमके बेलाटे नूरानी तारी सुल्फत अकबर सितानी से मखमूर की استعمال کرنا چاہتا ہے لیکن ذوق بنائیے تاکہ پتا چلے یار کہ حضور کے غلام رہتے ہیں نگرانی کے اندر ہیں جی ہیں پڑھیے گا چلے چلے آیا نادے لال سرکار کی آمد حضور کی آمد آقا کی آمد آقا کی آمد یاسین کی آمد طہٰ کی آمد مزمل کی آمد مزمل کی آمد یاسین کی آمد خصوصی خطاب کے لیے